بند کرنے کے چکر میں یا سات ووٹ کا یہ سات ووٹ ہوگا آج ہمارے یہاں پر ہم نے اپنے جی ایم سی کے اسٹاف کو ٹریننگ دی ہے ریگارڈنگ دا وی وی پیٹ مشینس جو کہ ہماری نئی جو ہیں دس از اے نیو انٹروڈکشن اور یہ ہوتا ہے ووٹر ویریفائیبل پیپر آڈٹ ٹرائل اس سے یہ ایک ایسی ایڈیشن ہے جس سے کہ ووٹر کو ایک سیٹسفیکشن ملتی ہے کہ اس نے جن کو ووٹ ڈالا ہے وہ ووٹ پراپر اس کینڈیڈیٹ کے فیور میں گیا ہے اور اس میں ایک رسیپٹ نکلتی ہے مشین سے یہ وی وی پیٹ جو ہے ان کا بیسک اسینس یہی ہے کہ اس میں سے آپ کے پاس ایک رسیپٹ آ جاتی ہے کہ آپ کا ووٹ پراپرلی کاسٹ ہو چکا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ ہی ہم نے ہمارے جو آج کے میڈیا پرسنل ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ آئے ہوئے تھے یہاں پر اور ان کو بھی پراپر جو ہے اس پہ ٹریننگ دی گئی ہے اور ایک اویئرنیس بھی دی گئی ہے کہ آگے جو ہماری سوسائٹی ہے ان کو بھی یہ میسج کلیئر کر چلا جائے کہ جس کو بھی وہ ووٹ ڈالیں گے دے ول بی 100% شیور کہ ان کا ووٹ پراپرلی کاسٹ ہو